تو کس طرح آج کے میچ کی آپ نے تیاری کی تھی یا بس ڈو اور ڈائی سچویشن سوچ کر آگے بڑھ گئے تھے؟ ایک پیاسا کھوا تھا, وہ ادھر ادھر اڑا, پانی نہیں ملا, وہ کہتا کیا کروں. ایک باغ میں کرا نظر آیا, وہ گیا پانی نیچے تھے, ان کا میں کیا کروں, کنکیاں کہیاں لیتے ستیاں پانی پیتے اڑ گیا. شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. سو دیٹ واز ویری ویل ڈیزرونگ مین آف دا میچ.